ہماری عبادات کو قبول فرما، ہمارے سرمل کی حفاظت فرما، سرمل کے ملازمین کی اللہ روزگار کو تحفظ عطا فرما، یا اللہ ہمارے انتظامیہ کو بہتر سے بہتر قرام دینے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے صاحب نے جس طرح ایک ملازمین کے حق میں بات کیے ہیں، یا اللہ ہم کو جزائے خیر دے اور اسی طرح کہیں انہیں فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے جو ریٹائر بھائی ہیں، ریٹائر دوست ہیں، یا اللہ ان کی مدد فرما، ابھی پتہ چلا ہے کہ خبر پتہ نہیں ٹھیک ہے درست کہ جو ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا کہ جن کو جنہوں نے کیس کیا تھا ان کو واجبات دیے جائیں، تو سنا ہے کہ ہمارے جو حکومت ہے وہ سپریم کورٹ چلی گئی ہے کہ ان کو واجبات نہ دیے جائیں، باہر اللہ کرے یہ خبر غلط ہو، یا اللہ ان کی مدد فرما، انہیں بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، یا اللہ سب کو شکایت دے جا رہا ہوں، یا اللہ ان کو اللہ کا کرتا ہوں۔